السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ خبروں کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے لیے چلتے ہیں آپ کو جڑانوالہ، جہاں سے رپورٹ کریں گے رانا کاشف۔ تھانہ لنڈیانوالہ کی پولیس چوکی بچیانہ کے علاقے میں ڈکیتی مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زمیندار شدید زخمی ہو گیا۔ چک نمبر 685 گابے کے زمیندار بھینس چوری کا کھرا رواں کیے ہوئے تھے کہ بیڑی موڑ کے قریب ڈاکوؤں نے گھیر لیا۔